बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं और मेरा शौहर उम्रे के बाद मदीना गए। वहाँ पर मेरे शौहर की अचानक मौत हो गई। जब जन्नतुल बकी में दफनाया तो कब्र फट गई और मेरा शौहर कब्र में नहीं था। वहाँ पर एक बुजुर्ग ने ऐसी बात बताई जिसे सुनकर मुझ पर क़यामत टूट पड़ी। अस्तगफिरुल्लाह। हम दोनों मियाँ बीवी बहुत ही खुश थे। कल हम दोनों ने उम्रे पर चले जाना था। मेरी देरीना ख्वाहिश पूरी होने वाली थी। मुझे उम्रा करने का बहुत शौक था और मैं वहाँ जाकर अल्लाह के हुजूर रो रो कर अपने गुनाहों और गलतियों की माफ़ी मांगना चाहती थी, जिन गुनाहों और गलतियों पर अल्लाह ताला ने पर्दा पोशी की थी। और इस बात पर मैं अल्लाह की शुक्रगुजार थी। और आज जब मैं अम्मी से मिलने के लिए वहाँ आई तो वहाँ पर चची भी मौजूद थी। और जब मैं उनसे मिलकर वापस आने लगी तो मैंने अम्मी से कहा कि आप दुआ करिएगा कि मैं खैरियत से वहाँ पर पहुँच जाऊँ। तभी चची कहने लगी कि अभी तो पूरा एक दिन बाकी है। मैंने सुना है कि जिन लोगों के नसीब में ये सादत नहीं होती तो वो वहाँ पर जाकर भी बेमौराद ही रहते हैं। उनकी बात सुन के मुझे बहुत गुस्सा आया था। मैंने किसी रद्द अमल का इजहार नहीं किया था। जानती थी कि चची को हमेशा से ऐसी जली कटी बोलने की आदत थी। वो अपनी आदत से मजबूर थी। मगर यह भी सच था कि चची की ज़बान बहुत ही ज़्यादा सख्त और काली थी। वो जो भी गलत बात अपने मुंह से निकालती थी तो उनकी वो बात पूरी हो जाती थी। तभी सभी उनके सामने जाने से कतराते थे। और अब जब उन्होंने मेरे बारे में ये बात कही तो मेरा दिल भी खटक गया था। मगर मुझे यकीन था कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह पाक मुझे ज़रूर अपने घर में जाने की, इबादत करने की तौफीक देगा, क्योंकि अल्लाह तो सबके साथ है और मैं तो कुछ ऐसा कर भी नहीं रही थी जो गलत था। नेक काम में तो अल्लाह भी बंदे की मदद करता है। हमारी सारी तैयारी मुकम्मल हो गई थी। हम दोनों ने सुबह 4 बजे घर से निकलना था और न जाने क्यों मेरा दिल बार बार खटक रहा था कि मैं वहां पर नहीं जा सकूंगी। जब अपने खदशे का अपने शौहर से मैंने इजहार किया तो वो मुझे डांटने लगे कि फालतू के वहम मत पालो। आधी रात का वक्त था जब दरवाजे पे जोर जोर से दस्तक होने लगी। हम दोनों ही हड़बड़ा कर उठ बैठे थे। मेरे दिल में पहला यही ख्याल आया था कि मुझे कोई ऐसी खबर सुनने को मिलने वाली है जिसकी वजह से मैं उम्रे पर नहीं जा सकूंगी। तभी जब मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर मेरी मुलाजमा खड़ी थी। उसके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थीं। वो मुलाजमा अम्मी की खिदमत पर मामूर थी। हम दोनों परेशान हवास बाख्ता हो गए और जब उससे खैरियत मालूम करने लगे तो वो कहने लगी कि बेगम साहिबा को अचानक से न जाने क्या हो गया है, वो आप दोनों को बुला रही हैं। ये सुनकर मैं भी परेशान हो गई थी। कुछ देर पहले तक तो अम्मी अच्छी भली ठीक ठाक थी। वो हमारे साथ हंसी मजाक कर रही थी और वहाँ गुजरे हुए अपने किस्से और वाक़यात हम दोनों से बयान कर रही थी। और अब उन्हें अचानक से क्या हो गया था। जब हम दोनों उनके कमरे में गए तो उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी। उनकी गोया आखिरी सांसें चल रही थीं। तभी मेरे शौहर उनके पास जाकर बैठ गए तो उन्होंने मुस्कुराते हुए मेरे शौहर से कहा कि मुझे पानी पिला दो। जैसे ही मेरे शौहर ने उन्हें पानी पिलाया तो उसी वक्त उन्होंने कलमा तैयबा अदा किया और फिर उनकी रूह परवाज कर गई। हम दोनों हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे थे। ये सब क्या था? मेरा जो खदशा था वो दुरुस्त साबित हुआ था। मैं उम्रे पर नहीं जा सकी थी। और फिर अगले दिन से घर में गोया मेहमानों का तांता बन गया था। मेरी सास को कफन दफन के बाद से ही मैं घर की जिम्मेदारियों में उलझ कर रह गई थी। घर में बहुत ज़्यादा मेहमान थे और अब मुझे अपने सास के एकदम से बिछड़ने का बहुत दुख था। दूसरी तरफ मेरे शौहर भी गम से बहुत निढाल थे। मैं उन्हें भी संभाल रही थी और साथ घर के मेहमानों को भी देख रही थी। ऐसे में गोया मेरे घन चक्कर बन के रह गई। और तभी जब मैंने नमाज पढ़ी तो मेरे जहन में ये बात घूम गई कि अगर आज मेरी सास जिंदा होती तो आज हम दोनों उम्रा कर चुके होते। कभी मैं खुद को मस्जिद नबवी में देखने लगती तो कभी हरम पाक में। दिन इसी तरह से बीतते जा रहे थे। जब मेरे शौहर का गम कदरे कम हुआ तो एक दिन वो मुझे कहने लगे कि अल्लाह ने चाहा तो वो हमें दोबारा अपने घर पे ज़रूर बुलाएगा। और मैं भी इसी सहारे जीने लगी थी। मेरी सास को हमसे बिछड़े 2 महीने का अरसा गुजर गया था। अब मेरे शौहर का गम भी कदरे कम हो गया था और रोज़ाना ही उनकी कब्र पे जाते, फूल डालते और वहाँ पे दुआ करते थे। और फिर देखते ही देखते काफ़ी वक्त बीत गया। उसके बाद बहुत सी मसरूफियात हम पर आन पड़ी थीं जिस पर हम उलझ कर रह गए थे।
देखते ही देखते 2 साल का अरसा गुजर गया और मेरे दिल में उम्रा करने की ख्वाहिश मचल रही थी। उस दिन भी मैं यही सोच रही थी जब मेरे शौहर ने कहा कि उन्होंने दोबारा से उम्रे पे जाने का बंदोबस्त कर लिया है और हम कुछ दिनों तक वहाँ पे होंगे। ये सुनकर मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था। फिर मैं भी ये सुनकर खुशी से खिल उठी थी। मैंने दोबारा से वहाँ पर जाने की तैयारियां शुरू कर दी थी। चंद दिनों के बाद ही हमारी टिकट हो गई। कुछ दिन पहले मैंने सिर्फ अम्मी को इस बारे में बताया था। अब उनके अलावा मैंने किसी को भी कोई इतला नहीं दी थी। अम्मी को भी इस बात से मैंने मना किया था कि किसी को यह बात नहीं बतानी। मेरे दिल में वहम बैठ गया था कि अगर चची को या किसी को पता चला तो शायद मैं ये मुबारक सफ़र नहीं कर सकूंगी। जिस दिन मैंने जाना था उससे एक दिन पहले ही सब लोगों से मिलने के लिए आ गई और तब चची की आंखें फटी की फटी रह गई थी। इससे पहले कि वो कोई बात कहती मैं जल्दी से बहाना करके वहाँ से निकल आई और जब मैंने सऊदिया की पाक सर ज़मीन पर कदम रखा था मुझे इस बात का यकीन आया था कि मैं यहाँ पर आ चुकी थी। हम दोनों ने वहाँ पर 3 उम्रे किए थे और वहाँ पर यादगार वक्त गुजारा था। मेरे शौहर शुरू से ही नमाज रोज़े के पाबंद थे। जब से यहाँ पर आए थे वो मुसलसल रोज़े रख रहे थे। यहाँ पर आकर तो वो और भी ज़्यादा नेक और परहेजगार हो गए थे। मैं जब भी उनको देखती थी तो मुझे उन्हें देख के खुद पे रश्क आता था और मैं सोचती थी कि कोई इंसान इस कदर नेक और अच्छा कैसे हो सकता है। मैंने ज़िंदगी में इतना नेक इंसान नहीं देखा था जैसे मेरे शौहर थे और इस बात पर मैं खुद पे फ़ख्र करती थी। और हम दोनों मदीना शरीफ में पहुंच गए थे। एक दिन हम जन्नतुल बकी के पास से जब मेरे शौहर कहने लगे कि मेरी हमेशा से ये ख्वाहिश थी कि मेरी मौत जन्नतुल बकी में होती, मगर अब तो मैं ये चाहता हूँ कि मुझे अपनी माँ के कदमों में जगह मिले। उन्होंने इस कदर अफसुर्दगी से बात कही थी कि मेरे अंदर से मैं लर्ज़ कर रह गई और उन्हें कहने लगी कि कैसी बातें कर रहे हैं, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी अता करे। तब वो फीके से अंदाज से मुस्कुरा दिए, कहने लगे लंबी ज़िंदगी के बाद भी तो एक ना एक दिन मौत तो आनी ही है। उनकी बात भी सही थी मगर मुझे ऐसी बातों से खौफ आ रहा था। न जाने क्यों मेरा दिल खटक गया था कि मुझे कोई बुरी खबर सुनने को मिलने वाली है। मैं अपनी इसी कैफियत से घबरा गई थी। मुझे जब भी ऐसी कैफियत का एहसास होता था तो मुझे कोई ऐसी खबर ज़रूर मिलने थी, मुझे अंदर से झंझोड़ के रख देती थी। हम दोनों फिर अचानक वापस होटल में आ गए। आधी रात का वक्त था जब मेरे शौहर को न जाने क्या हुआ था और देखते ही देखते वो मेरी नज़रों के सामने दुनिया से रुखसत हो गए थे। वो मुझे अकेला छोड़ गए थे। कितनी देर तक हम गुमसुम हालत में रहे। मुझे अपनी निगाहों पे यकीन ही नहीं आ रहा था कि जो कुछ हुआ था ये सच था। अभी कल ही तो मेरे शौहर मुझसे बिछड़ने की बात कर रहे थे और आज वो मुझसे बिछड़ गए थे। मैं फूट फूट कर रो पड़ी थी। उनको फिर जन्नतुल बकी में दफनाया गया था। मैं उनकी कब्र के पास बैठी थी। मैं बुरी तरह से रो रही थी, अपने और उनके दरमियान गुजरे हुए वक्त को याद कर रही थी। और तभी अचानक से मैं मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखती थी। हमारे ख़ानदान में लड़कियों को सिर्फ मैट्रिक तक पढ़ने की इजाज़त थी। मैं अपने ख़ानदान की वाहिद लड़की थी जिसको कॉलेज में पढ़ने की इजाज़त मिली थी। मुझसे बड़ी 2 बहनें थीं और वो दोनों भी इस सख्ती वाले माहौल में ही पली बढ़ी थीं। उन्होंने कभी इस बात पर एहतजाज नहीं किया था, जबकि मैं उनसे मुख्तलिफ थी। मैं इस माहौल से मुतनफ़र नहीं थी मगर मुझे अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारना अच्छा लगता था। ख़ास तौर पर अपनी मर्ज़ी से पढ़ाई करने का मुझे बहुत शौक़ था। मैं ऐसे माहौल में नहीं रह सकती थी। जब भी मैंने एहतजाज किया तो अब्बू ने मुझे आगे पढ़ने की इजाज़त दे दी थी। यूँ भी मैं अब्बू की बहुत ज़्यादा लाडली थी। अब्बू मेरी हर बात मानते थे। जब मैं कॉलेज में जाने लगी तो मैं बहुत खुश थी। अम्मी ने मुझे हज़ारों नसीहतें की कि अपने बाप भाई की इज़्ज़त का ख्याल रखना। अगर उन्होंने तुम्हें इजाज़त दे दी है तो उनके इस फैसले को गलत साबित मत करना। ऐसा ना हो कि तुम अपनी रिवायात को और इक़दार को भूल जाओ, और अगर ऐसा हुआ तो हम किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। जानती हो कि हमने ख़ानदान की मुखालफत लेकर तुम्हें कॉलेज में पढ़ने की इजाज़त दी है। अम्मी की हज़ारों नसीहतें थीं जिनको सुन सुनकर मेरे कान पक गए थे और मैं आधी अधूरी जैसे काफूर हो गई थी। और मैं सोचने लगी थी कि आखिर इतनी नसीहतें करने की क्या ज़रूरत थी? क्या वो मुझे जानती नहीं थी? मैंने भला क्यों किसी गलत रास्ते पे चलना था? और फिर कुछ दिनों तक मैं कॉलेज की पढ़ाई शुरू कर चुकी थी।
ابو مجھے شروع میں خود ہی کالج میں چھوڑنے لے جانے جاتے تھے، اور پھر انہوں نے میرے لیے وین لگوا دی تھی جو کہ مجھے گھر کے دروازے سے اٹھاتی اور کالج کے پاس ہی جا کر اتارتی تھی۔ محلے کی اور بھی بہت سی لڑکیاں تھیں جو اسی وین میں کالج میں آتی جاتی تھیں اور میری ہی کالج میں پڑھتی تھیں۔ کالج میں ہی ایک لڑکی ستارہ سے میری دوستی ہو گئی تھی۔ ستارہ آج کل کے ماڈرن زمانے کی لڑکی تھی۔ وہ مجھے جب یوں بڑی سی چادر میں لپٹے دیکھتی تو وہ حیران رہ جاتی اور مجھ پر جملے کستی کہ تم جیسی لڑکی آج کل کے زمانے میں کیسے پیدا ہو گئی ہے، تم تو پرانے زمانے کی روح لگتی ہو۔ اور اس کی ایسی باتیں سن کے میں مسکرا دیا کرتی تھی، اور جب اسے بتاتی کہ ہمارے خاندان میں تو لڑکیاں مجھ سے بھی زیادہ دقیانوسی ہیں تو یہ سن کر وہ حیران رہ جاتی اور اپنا سر پکڑ کر رہ جاتی کہ تم لوگ کیسے زمانے سے کٹ کے رہ رہے ہو۔ اور جب میں اس کی باتیں سنتی تو میں حیران رہ جاتی کہ دنیا میں ایسا بھی ہے۔ اس کی باتیں میرے لیے افسانوی حیثیت رکھتی تھیں، اور یہ سب کچھ میں نے کہانیوں میں ہی پڑھا تھا، یہاں تک کہ ہمارے گھر میں کہانیاں پڑھنے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ میری بڑی بہنیں چھپ چھپا کر رسالے رکھا کرتی تھیں اور پھر ان سے چھپ کر یہ رسالے میں پڑھا کرتی تھی۔ ان رسالوں میں ہی میں نے ایسی کہانیاں پڑھی تھیں اور سوچنے لگتی تھی کہ یہ لوگ کتنے خوش قسمت ہیں کہ ان کی زندگی میں ہر رنگ ہے اور وہ ہر لمحے سے خوشی کشید کرتے ہیں، جبکہ ہم تو سوچ سوچ کر وقت بتا رہے ہیں۔ اور پھر ستارہ نے میری زبردستی اپنے کزن سے بات کروانی شروع کر دی۔ اس کا کزن بھی اس کی طرح بہت زیادہ وجیح تھا۔ پہلی بار ستارہ نے جب میری اس سے ویڈیو کال پہ بات کروائی تو میں بہت زیادہ گھبرا گئی تھی۔ جب اس کے کزن نے مجھے دیکھا تو وہ حیران رہ گیا، ستارہ سے کہنے لگا، میں نے دنیا گھومی ہے مگر ایسی حسین لڑکی میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی۔ اس کی باتیں سن کر میں بلش کر گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھ دیکھ کر حیران ہو رہا تھا اور ستارہ میری حالت دیکھ کے مسکرا رہی تھی۔ اب اکثر وہ اپنی کزن کے اصرار پر مجھے اس کا نمبر ملا دیا کرتی تھی، اور تب وہ مجھ سے ڈھیروں باتیں کرتا اور میں ہاں سے زیادہ اس کی بات کا جواب نہیں دیتی تھی۔ رفتہ رفتہ میں بھی اس کی محبت میں مبتلا ہونے لگی تھی۔ مجھے لگنے لگا تھا کہ شاید وہ ایک ایسا روزن ہے جس کے ذریعے میں اپنی اس اندھیری دنیا سے نکل سکتی ہوں، مگر پھر مجھے احساس ہوا کہ یہ روزن نہیں بلکہ چور دروازہ ہے، اور یہ مجھے تباہی کے دھانے پہ لا کے کھڑا کر دے گا۔ جب سے میں اس سے بات کر رہی تھی میں نماز روزے سے دور ہو رہی تھی، اور اس بات پر اماں مجھ پہ غصہ کرنے لگی تھی کہ جب سے تم کالج میں گئی ہو تم نماز میں سستی کرنے لگی ہو۔ کیا پڑھائی یہ سکھاتی ہے کہ دین سے دور ہو جایا جائے، رب کو ناراض کر دیا جائے؟ اماں کی باتیں سن کے میں پریشان ہو جاتی اور پھر میں نماز کے لیے جب کھڑی ہوتی تو نماز میں وہ خشوع خضوع نہیں رہا تھا جو پہلے تھا۔ جب میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی تو کتنی دیر تک میں خالی ہتھیلیوں کو گھورتی رہتی تھی، اور پھر جب وہ لڑکے نے مجھے ماں باپ سے بغاوت کرنے پہ اکسانے لگا اور مجھے باہر ملنے کے لیے کہنے لگا، تب مجھے اندازہ ہوا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، اور اس کے بعد میں نے ستارہ سے دوستی ختم کر دی تھی، اس سے بات کرنا چھوڑ دیا تھا۔ ستارہ کئی بار میرے پیچھے آئی، مجھ سے میری ناراضگی کا سبب پوچھتی رہی، مگر میں ہمیشہ سے یہ کہہ کر ٹال دیتی کہ میرے گھر والوں کو میری اور تمہاری دوستی پر اعتراض ہے اور وہ مجھے سب سے منع کرتے ہیں۔ اور پھر کچھ ٹائم کے بعد ستارہ بھی کالج چھوڑ کر چلی گئی، اور میں اس کے بعد خود کو کوسنے لگی کہ میں اس گناہ کے راستے پر کیوں چلی تھی۔ مجھے رہ رہ کے غصہ آ رہا تھا، اور جب کالج کی پڑھائی ختم ہو گئی تو اس کے بعد آگے پڑھنے سے میرا جی اچاٹ گیا تھا۔ اب مجھے لگنے لگا تھا کہ باہر کی دنیا بالکل بھی اچھی نہیں ہے۔ میں نے ان لڑکیوں کو دیکھا تھا جو غلط کاری میں مبتلا ہو گئی تھیں اور بعد میں پھر روتی پھرتی تھیں، پچھتاتی تھیں، اور میں خدا کا شکر ادا کرتی تھی کہ اس نے مجھے گناہوں سے بچا لیا تھا۔ اور پھر میرے ہی خاندان میں میری شادی ہو گئی تھی۔ میرے شوہر بھی سید تھے اور بچپن سے ہی صوم و صلات کے پابند تھے، وہ بہت ہی زیادہ نیک تھے اور ماں باپ کے بہت ہی زیادہ فرما بردار تھے۔ میری ساس بہت اچھی تھی، انہوں نے اپنی زندگی میں 10 حج کیے تھے اور عمرے بھی بڑی تعداد میں کیے تھے۔ ان کی زبان میں بہت تاثیر تھی، دعاؤں میں بہت اثر تھا۔ وہ جو بھی ان کے پاس دعا کروانے کے لیے آتا تو ان کی مراد ضرور پوری ہوتی تھی، اور میری ساس ارد گرد اچھے نام سے جانی جاتی تھی، ہر کوئی انہیں سراہتا تھا، انہیں پسند کرتا تھا۔ میرے ساتھ بھی ان کا رویہ بالکل ماں بیٹی جیسا تھا،
اور میں اپنی خوش قسمتی پہ ناز کرتی تھی کہ مجھے اتنی اچھی ساس ملی ہے، اور ان کی اچانک موت نے مجھے بہت بڑا صدمہ دیا تھا۔ پھر جب میں عمرے پر گئی تو میں نے اپنی تمام گناہوں اور غلطیوں سے معافی مانگی تھی، وہ مجھ سے جو سرزد ہوئی تھی۔ اس کے بعد میں بالکل ہلکی پھلکی ہو گئی تھی، میرا دل مطمئن ہو گیا تھا۔ مجھے ایسا لگنے لگا تھا کہ جیسے اللہ نے میری تمام دعاؤں کو سن لیا ہے، اس نے میری تمام غلطیوں اور گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ اور پھر وہیں پر میرے شوہر کی ناگہانی موت میرے لیے قیامت کی خبر بن کے مجھ پر ٹوٹی تھی۔ کتنی دیر تک میں ان کی قبر کے پاس بیٹھی رو رہی تھی، روتے روتے میں نڈھال ہو گئی تھی۔ یکدم ہی مجھ پر غنودگی کی کیفیت طاری ہوئی، اور پھر میں نے خواب کے عالم میں دیکھا کہ میں اپنے شوہر کی قبر کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، اور وہ قبر درمیان سے 2 حصوں میں بٹ گئی تھی۔ قبر کے اندر کا منظر دیکھ کر میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ وہاں پر میرے شوہر موجود نہیں تھے، بلکہ وہاں پر ایک نیک بزرگ تھے۔ ان کا چہرہ نورانی تھا، ان کے چہرے پر سفید داڑھی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہے تھے۔ وہ مجھے کہنے لگے، اللہ نے تمہیں صبر اور قربانی کے لیے چن لیا ہے۔ ان کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور میں ان سے کہنے لگی کہ میں تو گنہگار بندی ہوں، میں تو اس قابل نہیں ہوں۔ وہ مسکرائے، پھر کہنے لگے کہ گناہ اور غلطیاں ہر انسان سے ہو جاتی ہیں۔ انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے گناہ پر، غلطی پر شرمندہ ہو جائے اور اس سے معافی مانگ لی جائے۔ وہ انسان ہی کیا جس سے کبھی غلطی نہ ہو۔ تم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، مگر تم نے بار بار ان غلطیوں کو دہرایا نہیں ہے، بلکہ تم نے اپنے رب کو منا لیا، اس سے اپنی غلطیوں کی معافی مانگ لی۔ تبھی تمہارے رب نے تمہیں صبر کے لیے اور قربانی کے لیے چن لیا ہے۔ تمہارا شوہر بھی بھلے مانس انسان تھا، اور جانتی ہو کہ اس وقت وہ یہاں پر موجود کیوں نہیں ہے؟ اب جو میں نے قبر کے اندر نظر ڈالی تو قبر بالکل خالی تھی، وہ وہاں پر موجود نہیں تھے۔ تبھی وہ کہنے لگے کہ تمہارے شوہر کی ہمیشہ سے خواہش تھی کہ وہ یہاں پر جنت البقیع میں دفن ہو، مگر یہاں پر آنے سے پہلے ہی اس کی ماں کا انتقال ہو گیا، اور وہ تو ماں کا فرما بردار بیٹا تھا۔ اب اس کی یہ خواہش تھی کہ اسے ماں کے قدموں میں جگہ ملے، اور اس کی موت یہاں پر ہونا اس کی خواہش تھی، اور وہاں پر ماں کے قدموں میں دفن ہونا بھی اسی کی خواہش تھی۔ جب ہی وہ اب اپنی ماں کے قدموں کے نیچے ہی مدفون ہے۔ ان کی بات سن کر میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ہنس پڑے، کہنے لگے کہ دنیا عجائبات کا مجموعہ ہے، دنیا میں کیا کچھ نہیں ہوتا۔ تبھی ایک دم میری آنکھ کھل گئی، اور اب جو میں نے سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا تو میں اس وقت اپنے شوہر کی قبر کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، اور آس پاس کافی سارے لوگ تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ میں نے جو کچھ بھی دیکھا تھا وہ خواب تھا، اور میں یہ سوچنے لگی کہ یہ خواب حقیقت کے کتنا قریب تر تھا۔ میں نے اپنے خاندان میں، گھر میں سب لوگوں کو شوہر کے موت کی اطلاع دے دی تھی، اور پھر میں بھی کچھ دن کے بعد واپس آ گئی تھی۔ واپس آنے کے بعد میں عدت میں تھی، اس لیے میں کسی سے بھی نہیں ملتی تھی۔ میں بالکل گمسم ہو گئی تھی، نہ میرا ہنسنے کا دل کرتا تھا، نہ کسی اور چیز کا۔ پھر عدت سے نکلنے کے بعد میں اپنی امی کے گھر واپس آ گئی تھی، اور اس دن میں امی کے ساتھ اپنی ساس کی قبر پر گئی تو تبھی میری نظر ان کے قدموں کی جانب پڑی۔ وہاں پر ایک قبر تھی، اور وہاں پر کسی کے نام کی بھی تختی نہیں تھی۔ میں نے قبرستان کے گورکن سے جب اس قبر کے بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگے کہ اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، یہ تو میں بھی نہیں جانتا کہ یہ قبر کس کی ہے۔ بلکہ اگر یوں کہوں تو مجھے کچھ یاد ہی نہیں آ رہا کہ میں نے یہ قبر یہاں پہ کب بنائی تھی اور کس کی بنائی تھی۔ اس قبر کو یہاں پر دیکھ کے میں بھی حیران ہو گیا تھا۔ کئی بار میرا دل چاہا کہ میں قبر کشائی کروں اور دیکھوں کہ یہاں پہ کون مدفون ہے، مگر اللہ کے معاملات میں کوئی انسان کیسے دخل اندازی کر سکتا ہے۔ یہ سوچ کر میں نے اپنا فیصلہ بدل لیا۔ نہ جانے یہ کون ہے، اب میں نے بھی اس کے تجسس میں رہنا چھوڑ دیا ہے۔ اکثر اس کی قبر کے پاس سے بھینی بھینی خوشبو آتی ہے جو پورے قبرستان کو معطر کر دیتی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ قبر کسی نیک انسان کی ہے۔ ان کی باتیں سن کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ مجھے وہ خواب یاد آ گیا تھا، اور اس بزرگ کی بات بھی یاد آ گئی تھی جو انہوں نے مجھے کہی تھی، اور اب مجھے اس بات کا یقین ہونے لگا تھا کہ یقیناً
اس قبر میں میرے شوہر ہی دفن تھے۔ تبھی میں نے ان کے لیے فاتح خوانی کی اور دعا مانگنے کے بعد میں امی کے ساتھ گھر واپس آ گئی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ یہ کیسا معجزہ ہے جو میری آنکھوں کے سامنے رونما ہوا، اور اب میں خود کو بالکل تنہا محسوس کرنے لگی تھی۔ ایسا لگنے لگا تھا جیسے زندگی کی ساری خوشیاں مجھ سے روٹھ گئی ہوں۔ کچھ ٹائم گزرنے کے بعد میرے ماں باپ میری دوبارہ شادی کرنے کی بات کرنے لگے تھے، مگر اب میں ایسا نہیں چاہتی۔ میں یہ سب سوچتے ہی میرا دم گھٹنے لگتا ہے۔ اگر میرے ماں باپ کے آگے میری ایک نہ چلی، یوں بھی وہ میری وجہ سے بہت پریشان رہتے تھے۔ انہیں ایک فکر ستاتی تھی کہ ان کے بعد میرا کیا ہوگا، اور پھر انہوں نے اسی خدشے کے تحت دیکھ بھال کر کے ایک اور جگہ میرا رشتہ طے کر دیا تھا۔ اور جس دن میں نے اس گھر سے رخصت ہونا تھا، اس دن میں اپنے شوہر کی تصویر کو سینے سے لگا کر بہت روئی تھی۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے فوراً سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن پر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدا پامان۔